चलेगी 24 तारीख को और 25 तारीख को और कंक्लूड हो जाएगा और फिर फैसला आएगा। लेकिन अभी समाअत जारी है और अब समाअत को मुलतवी किया गया है परसों के लिए। और जो जायज़ हक बनता है तहरीक इंसाफ का, इमरान खान के नामजद करदा कैंडिडेट्स का, जिन्हें अवाम ने वोट दिए, और बात बात पर एक बात बार बार सामने आ रही है, हर बात उसी तरफ जा रही है और पीट पीट कर ये बात वो बात कह रही है कि जो बल्ले का निशान छीना गया, अवाम से छीना गया, पीटीआई से नहीं, अवाम से छीना गया। ये बात बार बार सामने आ रही है कि वो फैसला बहुत ही गलत फैसला, और उसकी वजह से आज जो वोटर का जो राइट है वो मुतासिर हुआ, उसके राइट को उससे छीना गया। आप प्रोसीडिंग्स देख रहे होंगे, आप देख रहे हैं कि हर बात घूम के उधर ही जाती है, क्योंकि बल्ले का निशान। इसलिए हम उम्मीद करते हैं और इस्तदा करते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उसके इंतखाबी निशान को बहाल किया जाए। ये वोटर का भी हक है, और उन तमाम कैंडिडेट्स का जिनके लिए वोट दिए, इमरान खान के नामजद करदा कैंडिडेट्स के लिए वोट दिए, और आवाम ने तमाम तर पाबंदियों के बावजूद बड़ी मेहनत करके हर एक मुख्तलिफ कैंडिडेट के मुख्तलिफ निशान को जानकर ज़हन नशीन कर कर पोलिंग बूथ का रुख किया। इंटरनेट भी बंद था, मोबाइल फ़ोन भी बंद था, लेकिन फिर भी उसने अपनी मंशा का भरपूर इजहार किया। और उसके बाद भी अगर उसको उसके मखसूस नुमाइंदगी अक़लियतों की और औरतों की नहीं मिलती तो ये बड़ी ज़्यादती है। अब तक की प्रोसीडिंग से यही लग रहा है कि सीटें तहरीक इंसाफ को मिलेंगी या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मिलेंगी, यही होगा, और तीसरा कोई चीज़ ऑप्शन है नहीं। और यही हक बनता है इमरान खान के जो नामजद करदा कैंडिडेट्स हैं। दूसरी इल्तिजा ये है कि इमरान खान साहब ने ये बात पहले भी की थी और बारहा दफ़ा वो ये बात अपने वकीलों से भी करते हैं कि इस चीज़ को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से उन्होंने डायरेक्ट भी ये बात की जब नैब अमेंडमेंट्स के केस में वो वीडियो कॉल से अपेयर हुए थे। उन्होंने कहा था उनकी जो पिटीशन है 8 फरवरी के इलेक्शन, ये सारी चीजें देखिए उससे जुड़ी हुई हैं। क्या हुआ, किस तरह से निशान गया, उसके बाद पार्टी को जो हमारे कैंडिडेट्स थे उनको जो मुश्किलात हुई, जो हुआ वो सारा, और अवाम के मैंडेट पर जो डाका डाला गया है, जो फॉर्म 47 और ये सारी जो कहानी और अब ये मखसूस निश्चित, ये सारी चीजें हैं। जमहूरियत तो फ्री एंड फेयर इलेक्शन में होती है। तो उसके मुताल्लिक इमरान खान साहब की एक पिटीशन है जो काफी अरसे से सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है। तो हम एक बार फिर ये मुतालबा करते हैं कि वो पिटीशन जो है वो जल्द अज जल्द लगाई जाए ताकि वोटर के हकूक की जो है उसको तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। आखिर में एक लाइन बोलूँगा कि ये सारा केस बेसिकली एक नुक्ते पर ख़त्म होता है, और वो ये है कि वोटर का जो राइट है उसको प्रोटेक्ट करना है। कॉन्स्टिट्यूशन भी ये बात करता है, और हमारे यहाँ इलेक्शन इसीलिए होता है कि हम चॉइस दें, वरना बैलेट पेपर पर एक ही कैंडिडेट का नाम हो, शहबाज शरीफ शहबाज शरीफ शहबाज शरीफ, एक ही नाम हो कि भाई इसी को वोट डालना है, लेकिन बाकी नाम थे, बाकी निशान थे। तो वोटर से पूछा गया भाई किसको वोट देना है, तो जब उसने बता दिया कि मैंने जी इसको वोट देना है, तो फिर उसको कंसिडर करना चाहिए। ये इलेक्शन का पर्पस होता है। बहुत बहुत शुक्रिया जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस केस की पिटिशनर होने की हैसियत से, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वुमेन विंग की प्रेसिडेंट होने की हैसियत से, और पाकिस्तान की एक शहरी जिसने जनरल इलेक्शन कंटेस्ट किया नेशनल असेंबली का हल्का NA 166 से, और रिजर्व सीट के लिए जिसने जाके लिस्टें सबमिट कराई, मैं आपको ये इन्फॉर्म करना चाहती हूँ आज की हेयरिंग के हिसाब से इलेक्शन कमीशन ने ब्लेटेंटली सुप्रीम कोर्ट में डाइस के सामने खड़े होकर बहुत सारे
میں کہوں گی کہ غلط بیانی کی ہے، حقائق اس سے بالکل برعکس ہے. پاکستان تحریک انصاف نظریاتی پہ بہت ہنسی آ رہی تھی ان کو. آپ سب نے انہی کیمراز میں دیکھا تھا کہ نظریاتی 4 گھنٹے کے لیے نظریات سمیت غائب ہو گئے، اور جب وہ واپس آئے تو اغوا برائے بیان جو ہوا تھا تو پھر اس کی اگلی ایپیسوڈ جو ہے وہ اب آپ ہی دکھائیں گے. آپ کو پتا ہوگا، میرا خیال ہے آج کیمروں میں جب آپ میری بات یہ سنائیں میڈیا کے تھرو، جب آج ان ساری چیزوں کو بتائیں تو خبروں میں وہ پریس کانفرنس بھی ضرور دکھائیے گا جو پاکستان تحریک انصاف نظریاتی سے کروائی گئی. اور اس کے بعد الیکشن کمیشن آف پاکستان نے 13 جنوری کی شام کو جو نوٹیفیکیشن نکالا تھا وہ بھی ضرور پلیز چلائیں. یہ کام آپ نے آج لازمی کرنا ہے تاکہ یاد دہانی ہو کہ اس ملک میں الیکشن ہوا تو کیسے ہوا. اور یہ بھی میں بتاتی چلوں کہ ہم نے الیکشن فری اینڈ فیئر مانگا تھا. ہم نے صرف الیکشن نہیں مانگا تھا، ہم نے یہ نہیں کہا تھا کہ سرکار کی مشینری کے نگرانی میں الیکشن کے نام پہ استحصال کیا جائے، ووٹر سے اس کے ووٹ کا رائٹ چھین لیا جائے، کینڈیڈیٹ سے اس کا نشان چھین لیا جائے، اس سے پولیٹیکل پارٹی ہونے کا حق چھین لیا جائے. میں یہاں یہ بتاتی چلوں کہ بطور پاکستان تحریک انصاف ہم نے بالکل جو کٹ آف ڈیٹ الیکشن کمیشن نے دی تھی اس سے پہلے اپنی ریزرو لسٹیں جمع کرائی تھیں، اور ہم نے اپنے سب نے جتنی خواتین کھڑی ہیں انہوں نے اپنے پیپرز بطور پاکستان تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ کے جمع کرائے ہیں. ہمیں الیکشن کمیشن نے اسکروٹنی کی ڈیٹ نہیں دی، ہمیں الیکشن کمیشن نے ریفیوز کیا. اس ٹائم پہ کیا جب ابھی بلہ چھینا بھی نہیں گیا تھا. جب پشاور ہائی کورٹ نے بلے کا نشان ری انسٹیٹ کر دیا تب بھی الیکشن کمیشن نے اس کے اوپر ایکشن لیتے ہوئے ہمیں اس وقت بھی اسکروٹنی کا رائٹ نہیں دیا. ہم نے الیکشن کمیشن آف پاکستان میں میرے بہاف پہ ویمن ونگ کی طرف سے ہم نے اپلیکیشن فائل کی. آج ججز پوچھ رہے تھے کہ آپ کے پاس کوئی اپلیکیشن آئی تو وہ بھاگنے کی کوشش ہو رہی تھی، تو میں بتاتی چلوں کہ یہ آن ریکارڈ ہے اور ہم نے وہ ریکارڈ اندر جمع کرایا ہے. 24 دسمبر کو ہم نے الیکشن کمیشن میں اپلیکیشن فائل کی جس کی ڈائری نمبر دیا گیا ہے. اس کے بعد ہم نے لاہور ہائی کورٹ میں پٹیشن فائل کی ہے. عالیہ حمزہ نے بھی پٹیشن فائل کی ہے، میں نے پٹیشن فائل کی ہے، ہماری جنرل سیکرٹری کھڑی ہے انہوں نے پٹیشن فائل کی بطور سٹیک ہولڈرز، اور ہماری جو پنجاب کی لسٹ کی سٹیک ہولڈرز تھی انہوں نے بھی پٹیشن فائل کی ہے. ہم نے سندھ میں بھی پٹیشن فائل کی ہے، ہم نے مکمل ڈیو ڈیلیجنس کی ہے. اور ہمیں آگے سے پھر بتایا کیا گیا. آج ایک آنریبل چیف جو جسٹس صاحب ایک بیٹھے تھے انہوں نے سوال پوچھا کہ کیا بلہ لے لینے سے، اور یہ یحییٰ صاحب نے بھی بات پوچھی، کیا کسی پارٹی کا جو حق ہوتا ہے بطور پولیٹیکل پارٹی کیا وہ ختم ہو جاتا ہے. جسٹس منیب صاحب نے پوچھا کہ کیا ایسی پارٹی جس سے سمبل لے لیا جائے اس کے کینڈیڈیٹس دوسرے سمبلز پہ الیکشن نہیں لڑ سکتے بطور وہ پی ٹی آئی، جس کا جواب جو ہے وہ الیکشن کمیشن نے نہیں دیا کیونکہ وہ یہ جواب نہیں دیں گے کیونکہ ان کے اپنے نوٹیفیکیشنز ہیں. 2 فروری کا نوٹیفیکیشن، 13 جنوری کی شام کو دیا ہوا نوٹیفیکیشن، کیونکہ الیکشن کمیشن آف پاکستان پارٹی بنا رہا ہے. میں اس حق سے کہہ رہی ہوں کیونکہ میں پٹیشنر ہوں. میں نے الیکشن کمیشن میں پٹیشن فائل کی ہے، میں نے الیکشن کمیشن کے خلاف لاہور ہائی کورٹ میں پٹیشن فائل کی ہے، اور میں نے ہی الیکشن کمیشن کے خلاف اس سپریم کورٹ میں پٹیشن فائل کی ہے. کیوں؟ کیونکہ یہ جتنے کینڈیڈیٹس کھڑے ہیں یہ عوام کے بل بوتے پہ کھڑے ہیں اور ان کے رائٹس کو سلب کیا گیا. ہم سے بطور پولیٹیکل پارٹی رائٹ چھینا گیا ہے، ہمیں انہوں نے بطور پی ٹی آئی کینڈیڈیٹ ریفیوز کیا ہے. آج جب وہ یہ جھوٹ بول رہے تھے میں اس لیے کورٹ میں کھڑی ہوئی کہ میری شکل دیکھی جائے، میں پی ٹی آئی ہوں. میں نے پی ٹی آئی کے ہم سے جب ریزرو سیٹوں کا حق اس لیے چھینا گیا کیونکہ ہم سے پولیٹیکل پارٹی ہونے کا حق بھی بطور الیکشن کمیشن انہوں نے ایک طرح سے چھین لیا تھا. کیا وجہ ہے کہ اگر ہم پولیٹیکل پارٹی تھے تو پھر ہماری لسٹیں نہیں ایکسپٹ کی گئی؟ ہمارے لوگوں کو آپ یہی نشان دے دیتے جو بطور انڈیپینڈنٹ ہمیں دیے تھے، لیکن ہمارے ناموں کے ساتھ پی ٹی آئی نہیں رکھا گیا. اور یہ سب کچھ کیا تھا الیکشن کمیشن آف پاکستان نے. سو اس لیے ہم ان کے خلاف اس کورٹ میں آئے، اور مجھے پوری امید ہے آئین کی اسپرٹ یہ کہتی ہے کہ ڈیموکریسی کی پروٹیکشن یہ کہتی ہے پروپورشن آف ریپرزینٹیشن کا رول آپ اوور رول نہیں کر سکتے. آپ یہ نہیں کر سکتے کہ کسی پارٹی کو 1 سیٹ جنرل الیکشن میں ملے اور آپ اس کو 4 ریزرو سیٹس دے دیں. میں یہاں یہ بھی بتاتی چلوں میں ایک سابقہ ممبر نیشنل اسمبلی اور فارم 45 پہ اپنے حلقے سے جیتی بھی ہوں. ایک ممبر نیشنل اسمبلی جو ریزرو سیٹ پہ الیکٹ ہو کے جائے
या एक प्रोविंशियल असेंबली का मेंबर खातून रिजर्व सीट पे जाए, उसका इलेक्शन, उसका असेंबली में बराबर का रोल भी होता है, बराबर का वोट होता है। आप एक पार्टी जिसकी 16 या 17 सीट्स हैं, उसको 10 सीटें आप उठा के खैरात में या तोहफे में दे रहे क्योंकि वो आपको पसंद बहुत है। आज उन्होंने नारा भी लगा दिया वोट को इज्जत दो, अपनी मोहब्बत का इजहार भी कर दिया कबूतर वाली सरकार से। तो मुझे बताइए कि आप 10 मेंबरान तो उनको इलेक्शन कमीशन की तरफ से गिफ्ट मिल गए, ग्राउंड पे आवाम से तो वो वोट नहीं ले सके, आवाम से जाके सीटें नहीं जीत सके, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने इतनी मेहरबानी की कि डब्बे पे रखी हुई मिठाई की तरह सबको डब्बे भेज दिए कि ले लो, 10 तुम ले लो, 5 तुम ले लो, और फिर कह रहे हैं कि हाउस को खाली नहीं रख सकते। मैं याद दिलाती हूँ, यहाँ पे रिकॉर्ड दुरुस्त करती हूँ, 11 अप्रैल 2021 को हमने रिजाइन किया था नेशनल असेंबली से और हम समेत अपने लीडर इमरान खान के असेंबली से बाहर गए थे। 16 अप्रैल को इलेक्ट होने वाले राजा परवेज अशरफ साहब स्पीकर उस वक्त के, 17 जनवरी को हमें डी नोटिफाई करते हैं 2022 में, लेकिन हमारा जो नोटिफिकेशन निकाला गया हमें रिजाइन का, एक्सेप्टेंस का, वो 11 अप्रैल का निकाला है, 11 अप्रैल 2021 का निकाला है। मुझे सवाल पूछना है इलेक्शन कमीशन से, आपके रूल्स कहते हैं, जो अभी आज हमें बड़े रूल्स बताए, मेरे तो कान पक गए, आज कानों में से भी नंबर निकल रहे हैं बाहर, इलेक्शन एक्ट और 104 बहना शुरू हो गया है। सवाल पूछ रही हूँ, एक सीट नेशनल असेंबली की अगर खाली होती है तो आप 3 महीने तक उस पर दोबारा इलेक्शन कराते हैं। आपने तो 11 अप्रैल से हमारी सीटें डी नोटिफाई की। पूछना चाहती हूँ कि पीडीएम के पिछले टेन्योर के खत्म होने तक उन पे दोबारा इलेक्शंस क्यों नहीं कराए गए? किस तरह आपने हाउस को एम्प्टी रखा? इसी इलेक्शन कमीशन ने और इसी पार्लियामेंट ने मिलकर हाउस एम्प्टी रखा, इनकम्प्लीट रखा और इसी हाउस में सारी लेजिस्लेशन की। आज आप कह रहे हैं कि रिजर्व सीटों पे हम खाली नहीं छोड़ सकते, इसलिए हम अपनी मनपसंद जितनी बैठी हुई पॉलिटिकल पार्टीज हैं, जिनको आपने पॉलिटिकल पार्टी रहने दिया और हमें आपने कहा कि आप पॉलिटिकल पार्टी नहीं है, उनके हिस्से की सीटें आपने बांट दी। तो ये सवालात हैं, ये पाकिस्तानी आवाम के मैंडेट पे खुलेआम डाका है। 78 सीटों का सवाल है और जिनको आज बहुत दुख हो रहा था कि खवातीन की और माइनॉरिटीज की तो रिप्रेजेंटेशन नहीं होगी, तो उनसे पूछना चाहती हूँ कि अवाम ने जिनको वोट दिए उनकी खवातीन की रिप्रेजेंटेशन होगी, उनकी जमात की माइनॉरिटी की रिप्रेजेंटेशन होगी या आपकी मर्जी की जमातों की होगी? अवाम के वोट की बेइज्जती मत करें और ये काम इलेक्शन कमीशन करता रहा है, क्योंकि ये इलेक्शन कमीशन ने खुद फॉर्मूले दिए हैं, इलेक्शन एक्ट में दर्ज है कि 4.1 के फॉर्मूला से आप नेशनल असेंबली की सीटें बांटते हैं, लेकिन आपने जब ये बाकी की सीटें बांटी तो कौन से फॉर्मूले से बांटी? सवाल जब होता है तो कहते हैं मीलॉट लिख लिया है, बाद में जवाब देंगे। जवाब होगा तो आप जवाब देंगे, लेकिन याद रखें कि पाकिस्तानी अवाम बड़ी वेल इन्फॉर्म्ड है, सवाल भी जानती है, जवाब भी जानती है। जवाब मैंने आपको दे दिया है, देयर इज नो सच फॉर्मूला कि जब 4.1 की सीट नहीं आई और आपने 10-15 सीटें एक पार्टी को, 5 सीटें एक पार्टी को इस तरह खिले पताशे करके बांट दी, तो ये सीटें हम आपको ऐसे हजम नहीं होने देंगे। और आखिरी बात, इस सुप्रीम कोर्ट का काम है कॉन्स्टिट्यूशन की गार्डियनशिप करना, गार्ड करना इसको। कॉन्स्टिट्यूशन वायलेट तब होता है जब जमहूर को वायलेशन की जाती है। मैं कहती हूँ तो मिनल्ला साहब ने राइटफुली पॉइंट आउट किया है। प्लीज इमरान खान साहब की पिटीशन पेंडिंग है कि इस इलेक्शन में क्या हुआ, इलेक्शन 2024 में क्या क्या हुआ, ह्यूमन राइट्स की वायलेशन हुई, इसको इन्वेस्टिगेट किया जाए, क्योंकि उसको मेरी पिटीशन का और एसआईसी को सीटें मांगने का आपस में बहुत गहरा कनेक्शन है। ये सारी इकट्ठी सुननी चाहिए, हमें कोई जल्दी नहीं है। जल्दी उनको है जिनको 2/3 मेजॉरिटी के बाद जो कॉन्स्टिट्यूशन है प्रेजेंट, उसकी सर्जरी करनी है। एक सर्जरी आपने और जगह पर देखी है, उसी तरह की सर्जरी जो है पैसे लगा के, करोड़ों रुपए लगा के, जिस तरह वहां पर सर्जरी करके और पंजाब हुकूमत पकड़ाई गई है, इस तरह सर्जरी करके आइन का बेड़ा गर्क करके कुछ और देने का मूड है, वो हम नहीं होने देंगे। जी हम तो ये कह रहे हैं
عمران خان نے ہی کہا ہے اب کیمرے بند مت کریے گا. وہ تو کہتے ہیں حمود الرحمان کمیشن رپورٹ نکال لو اور 71 کے الیکشن سے لے کے اب تک ساروں کو انویسٹیگیٹ کر لیں. تو ہم تو یہی کہہ رہے ہیں کریں آپ انویسٹیگیٹ. آدھی بات سے بھی میں آگے پوری کر دوں. آپ اس ملک میں شروع کر لیں 1971 سے ہی کر لیں, تب سے لے کے آج تک سارے الیکشنز کی انویسٹیگیشن کریں. اور یہ راستے جو پولیٹیکل انجینئرنگ کے وہ بات کرتے ہیں, میں انہی کی بات کر دیتی ہوں جسٹس اسد من اللہ کی, اس کو بند کر دیں. ہم پولیٹیکل ورکرز ہیں, ہم سارا دن اپنے پاکستان کی جمہوریت بچانے کے لیے سڑکوں پہ نکلتے ہیں. ہمیں کوئی شوق نہیں تھا کہ ہم اپنے جوان مرد نیلی پولیس وردی پہننے والے عوام کا تحفظ کرنے کا جو وہ اوتھ لیتے ہیں ان سے جا کے مارے کھاتے. لیکن پاکستان کی عوام کے رائٹس کا پروٹیکشن کا اوتھ ہم نے بھی لیا ہوا ہے. تو اس لیے میں تو کہتی ہوں, ڈیمانڈ کر رہی ہوں, اپنے لیڈر کی بات کو دوبارہ کہتی ہوں, آپ 1971 سے سارے انویسٹیگیشن کریں اور اسی ادھر پٹیشن ڈالی ہے عمران خان صاحب نے, اس کو لگا لیجئے. ہمیں کوئی جلدی نہیں ہے ان ریزرو سیٹوں کی. 4 مہینے تو ویسے ہی گزر گئے ہیں, 4 مہینے بے شک اور لگا لیں, لیکن جو جس کا حق ہے وہ دیں, کیونکہ اگر آپ ایک دفعہ غلط ڈیسیژن کریں گے تو اس کے بہت دور رس نتائج ہوں گے. یہ صرف اور صرف ریزرو سیٹوں کا کیس نہیں ہے, یہ پاکستان کی آئین اور پاکستان کی جمہوریت کا کیس ہے. اگر آج یہ کیس اس طرح کنکلوڈ ہو گیا جیسے پاکستان میں الیکشن ہو گئے 2024, تو پھر یہ عوام اور یہ جمہور اور یہ جمہوریت کے پھر جو رٹے یہ پھر ختم کرنے چاہیے. اور میں تو بڑا برملا بڑے عرصے سے کہہ رہی ہوں کہ پھر آپ اس کو وہ کیا کہتے ہیں فلانی جمہوریہ شریفیہ اور زرداریہ ڈکلیئر کر دیں. فلانی میں نے ویسے ہی کہہ دیا, اب اس میں آپ جو مرضی لگا جی. ہمارا جمعہ بڑا بابرکت دن ہے جی. پی ٹی آئی نے ہر قسم کا بھار اٹھایا ہے. پی ٹی آئی اس وقت پاکستان کی جمہوریت کا بھار بھی اٹھا رہی ہے اور لڑائی بھی لڑ رہی ہے. اور یہ خواتین پاکستان کی 52% آبادی کو ریپرزینٹ کرتی ہیں. یہ کسی پاپا کی لاڈلی نہیں ہے, نہ ان میں سے کسی کی ماما وزیر اعظم رہی ہے, نہ ابو جی پریزیڈنٹ رہے ہیں. یہ پاپا کی پریاں نہیں ہیں, یہ ساری عوام کی پریاں ہیں. یہ ان بچیوں کی مائیں ہیں جن کے لیے یہ راستے کھولنا چاہتی ہیں. تو ہم تو کھڑے ہوئے ہیں جی. ہم پاکستان تحریک انصاف نے پہلے بھی جمہوریت کا بوجھ پورا اٹھایا ہے اور انشاءاللہ اب بھی اٹھائیں گے. اب کھڑے ہیں. دیکھیں میں تو استحکام کا نام جہاں آ جائے نا تو میری تو ٹانگیں کانپنی شروع ہو جاتی ہیں. آپ نے سوال پوچھ لیا ہے, چاہے آئی پی پی ہو چاہے کہیں اور استحکام ہو, بات جہاں استحکام کی آ جائے وہاں میں نے عدم استحکام ہی دیکھا ہے. اور خواجہ آصف کی کبھی زبان سے اچھی بات تو نکلی نہیں ہے. سچ ان کو پتہ نہیں کہ ہوتا کیسے ہے, سچ وہ کبھی بولتے نہیں ہیں. جب سچ اور حقائق سامنے آئیں گے تو پاکستان تحریک انصاف کرنے والی جماعت ہے, انصاف کے لیے آواز اٹھانے والی جماعت ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ جو ہمارے علاقے ہیں خیبر پختونخوا میں اسی وقت امن آیا تھا جب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت آئی تھی. تو ہم تو وہاں امن چاہتے ہیں, اپنی عوام کے حقوق چاہتے ہیں, ان کی زندگیوں کا استحصال نہیں چاہتے ہیں. اگر اس ضمن میں جہاں پہ بھی امن آئے گا, جہاں پہ امن کی بات ہوگی, پاکستان تحریک انصاف وہاں آپ کو سب سے آگے نظر آئے گا. اگر آپ کو پارلیمان کو بات میں دے دیا جاتا ہے تو آپریشن ہونا چاہیے. یہ فارم 47 والے پارلیمان کی بات کریں یا فارم 45 والے لیڈران کی بات کریں؟ دیکھیں وہ میں کیونکہ اس وقت پارلیمان میں نہیں ہوں کہ وہاں پر کیا ڈسکشن ہو رہی ہے. اور پارلیمنٹری پارٹی کی میں نے آج میٹنگ بھی تھی 10 بجے, میں نے وہ اٹینڈ نہیں کی کیونکہ میں سپریم کورٹ میں پٹیشنر ہوں, تو میں صبح سے یہیں بیٹھی ہوں. تو میرا خیال ہے کہ اس کا جواب پارلیمانی لیڈر بہتر دے سکتے ہیں. دیکھیں آپریشن جس میں خیبر پختونخوا کی عوام کا خون بہے, عام بچوں کا خون بہے, شہری آبادی میں کاربیٹ بومبنگ کی جائے, اس طرح کا تو کوئی آپریشن پاکستان تحریک انصاف کبھی بھی نہیں مانے گی. اب مجھے اندازہ نہیں ہے کہ آپ کس قسم کا آپریشن ہونا ہے. اس میں دل کا آپریشن ہے, گردوں کا آپریشن ہے یا جگر کا آپریشن ہے. آپ دیکھتے ہیں, سن لیتے ہیں کہ سرجری کہاں کی ہونی ہے, پھر اس کے بعد بات کرنا. اوکے.